بغر پیسے کون آ رہا ہے جی بغر جو پیسے دے جو کون آ رہا ہے جی تو ہاں ادھر Thank you.
اللہ تعالی نے وسلم کی
اللہ سلسلہ نقش بندی میں اور جینا اور مرنا نصیب فرما، بروز محشر رمضان مہاجن کے دامن کے نیچے ہماری جگہ عطا فرما میرے مولا، بے شک رمضان ایک آواز دیا ویسا بنا دے میرے مولا، اللہ ان کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، اللہ ان کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، بے شک رمضان مہاجن کے دربار میں ہزاروں لوگ آ رہے میرے مولا، اللہ ان کے جلد سے جلد شفا عطا فرما، رمضان مہاجن کے دربار میں جو بھی منت مراد لے کر ان کی منتوں کو مرادوں کو پورا عطا فرما، اور رمضان کے دربار میں جو بھی کمی ہے میرے مولا اس لیے ہم راستے میں چل رہے میرے مولا، اس راستے میں چل رہے میرے مولا، اللہ جل سے جل اس کمی کو پورا عطا فرما، اللہ رمضان مہاجن کے دربار کو بلند و بالا عطا فرما، اور رمضان کے دربار کا نام کا بلند و بالا عطا فرما، رمضان کے دربار میں جو بھی جگہ کی کمی ہے میرے مولا اللہ تو غیر بہتر جانتا ہے میرے مولا، اللہ ہمیں غیر سے مدد عطا فرما، ہمارے دلوں میں رمضان کے دربار میں بلند و بالا مقام اور کام کرنے کی توفیق عطا فرما، اور جلد سے جلد رمضان کے دربار کو بڑے سے بڑا اور روشن بنانے کی توفیق عطا فرما، بہتر سے بہتر کام ہم سے لے لے میرے مولا، رمضان کے دربار میں بہتر سے بہتر کام لے لے میرے مولا، ہمارے ہاتھ پاؤں میں طاقت عطا فرما، رمضان کے دربار میں زیادہ سے زیادہ لگانے کی توفیق عطا فرما، اور اس رمضان مہاجن کو اس کو قبول عطا فرما میرے مولا، اللہ جو مانگا عطا فرما، جو مانگنے چاہے گا وہ بھی عطا فرما، یا ایو اللہ جن آمنے وسلیم و تسلیم، سبحان اللہ رب العزت جمع شکر و مرسل الحمد لله رب العالمين لا اله الا الله محمد حقنا